बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सरेआम के एक और खुसूसी प्रोग्राम के साथ मैं हूं इकरारुल हसन। ये प्रोग्राम खुसूसी इसलिए है कि इसमें जिन सवालात के जवाब हासिल करने की हम कोशिश करेंगे वो सवाल तकरीबन हर पाकिस्तानी के जहन में है, या यूं कह लीजिए कि दुनिया में बसने वाले हर इंसान के जहन में है। और वो सवाल ये हैं कि कोविड का खात्मा कब होगा, ये कोरोना कब अपने इख्तिताम को पहुंचेगा, इसकी वैक्सीन जो अब तक बनाई जा चुकी हैं वो कितनी काबिल अमल हैं, उनसे कोरोना को किस तरह से शिकस्त दी जा सकती है, वो वैक्सीन जो कि तैयार की जा रही हैं उनका स्टेटस क्या है, पाकिस्तान में एक आम आदमी तक कोरोना के खिलाफ जंग लड़ने वाली वैक्सीन कब तक पहुंचेगी, वो किन किन लोगों की पहुंच में होगी, उनको लगाने का तरीका कार क्या वजह किया जाएगा, सबसे पहले किसको लगाई जाएगी। क्योंकि दुनिया भर में हमने देखा कि जो फ्रंट लाइन वर्कर्स थे कोरोना के खिलाफ, डॉक्टर्स, नर्सेज, तिब्बी अमला, सबसे पहले कोरोना के खिलाफ वैक्सीन उन लोगों को लगाई गई। लेकिन क्या पाकिस्तान के मिजाज को जहन में रखते हुए ये सवाल करना जायज़ है या नहीं कि यहाँ शायद बुज़रा को सबसे पहले वैक्सीन लगाई जाएगी, यहाँ सबसे पहले अमीर लोगों को वैक्सीन लगाई जाएगी और गरीब इंसान शायद इस वैक्सीन का इंतज़ार करते करते ही कोरोना का शिकार होकर इस दुनिया से चला जाएगा। सो बहुत सारे सवालात हैं जिनके जवाब हासिल करने की हम कोशिश करेंगे और कुछ सवालों के जवाब हासिल करने के लिए हम इस वक्त पहुँचे हैं इंडस अस्पताल, जो कि हम और आप सब के एतमाद की अलामत बन चुका है, इस्तारा बन चुका है अल्हम्दुलिल्लाह लोगों की खिदमत के हवाले से। मेरे पीछे जो मनाजिर आप देख रहे हैं ये मनाजिर यहाँ के एक ख़ास सेंटर के हैं जहाँ पे एक चाइनीज़ कंपनी की वैक्सीन के ट्रायल्स जारी हैं। कोरोना के खिलाफ जो वैक्सीन तैयार की गई है उसके ट्रायल्स का तीसरा मरहला यहाँ पर जारी है। यकीनन ये एक बड़ा अहम मरहला है और इसमें कोई भी इंसान जो पार्टिसिपेट कर रहा है, जो भी हिस्सा ले रहा है, वो यकीनन इंसानियत की भलाई का एक काम कर रहा है, खुद को रज़ाकाराना तौर पर पेश करना एक ऐसी वैक्सीन के लिए कि वो वैक्सीन मुझे लगाएं और उसके असरात का जायज़ा लें ताकि मेरे इर्द गिर्द के इंसान शायद उस वैक्सीन की कामयाबी के बाद इस मोहलक बीमारी से बच सकें, मेरी आने वाली नस्लें इस मोहलक बीमारी से बच सकें। यकीनन एक बड़ा अहम काम है। मैं कोशिश करूँगा कि खुद भी इन ट्रायल्स का हिस्सा बनूँ और मुख्तलिफ सवाल इन ट्रायल्स के हवाले से भी, वैक्सीन्स के हवाले से भी, इस वैक्सीन के हवाले से भी और दुनिया भर में तैयार होने वाली या तैयार की जा चुकी जो अब तक वैक्सीन्स हैं उनके हवाले से जो सवालात हम सबके जहन में है वो हासिल करने की कोशिश करेंगे। आइए इंडस के इस ट्रायल सेंटर में चलते हैं, खुद भी चाइना की इस कंपनी के ट्रायल का हिस्सा बनते हैं, वैक्सीन लगवाते हैं और कुछ सवालों के जवाब भी हासिल करने की कोशिश करते हैं इंशाअल्लाह। आइए। तो जनाब राहील बरकत साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जो यहाँ ट्रायल हो रहे हैं वैक्सीन के, कोविड की वैक्सीन के, उसमें स्टडी कोऑर्डिनेटर के तौर पर फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। तो उनसे ज़रा बात करते हैं, जानते हैं किस तरह से लोगों ने वॉलंटियर किया, क्या ख़तरात हैं कोई रज़ाकार अगर यहाँ आता है, या उसके लिए फ़ख्र की क्या बात है कि वो इस जंग में एक हरावल दस्ते के एक फ़ौजी के तौर पर आगे बढ़ रहा है इंसानियत को बचाने के लिए। तो राहील साहब से ज़रा हम पूरा एक प्रोसेस भी समझने की कोशिश करेंगे, ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि कैंसिनो बायो जो कि चाइनीज़ कंपनी है जिसकी जानिब से वैक्सीन तैयार की गई है, उसका इस वक्त ट्रायल किस सतह पर मौजूद है, या कितने फ़ीसद कामयाबी हमें हासिल हुई है या हो सकती है, मुस्तकबिल क्या है, हाल क्या है, वगैरह वगैरह, वो सब चीज़ें जो मैं भी जानना चाहता हूँ, जो आप भी जानना चाहते हैं। साहब अस्सलाम वालेकुम। खैरियत से हैं आप? ठीक ठाक। ज़रा बिल्कुल ज़ीरो से हमें बताइएगा कि जो वैक्सीन चाइनीज़ कंपनी की जानिब से यहाँ भिजवाई गई उसका टारगेट सेट क्या किया गया था कि कितने रज़ाकारों पर उसको आजमाया जाएगा? देखें, स्टार्टिंग में तो ये टारगेट था कि 8 से 10 हज़ार पूरे पाकिस्तान में 8 से 10 हज़ार लोगों को ये वैक्सीन के ट्रायल में इंक्लूड करना है। ओके। इसके बाद ये टारगेट जब अच्छा रिस्पॉन्स मिला लोगों की तरफ से, तो जो कंपनी थी चाइनीज़, जो हमारे स्पॉन्सर्स थे, उन्होंने कहा आप टारगेट बढ़ा के 18,000 कर दे, जिसके लिए हमने ड्रैप से भी अप्रूवल ली थी इन्होंने, तो वहाँ से भी हमें 18,000 का रिस्पॉन्स मिला और अल्लाह का शुक्र है माशाल्लाह से बहुत अच्छा रिस्पॉन्स पूरे पाकिस्तान से मिला है, जिसका अंदाज़ा इस बात से लगा सकते हैं कि 8,000 जो हम टारगेट कर रहे थे वो 8,000 जितने महीने का टारगेट था उससे पहले अचीव किया जा चुका था। मसलन ये है कि 8,000 लोगों को वो वैक्सीन लगाई जानी थी जी, और फिर हमने क्या उन पर उसके असरात को स्टडी करना था जी, क्या उन पर कोई नेगेटिव असरात मुरतब तो नहीं हो रहे, क्या वैक्सीन जो है वो उनकी सेहत के लिए या बाकी किसी उज़्व के लिए जिस्म की ख़राब तो नहीं है? जी बिल्कुल। जब 8,000 लोगों को ये वैक्सीन लगी थी, शुरू में जब हमने स्टार्ट किया था तो हमें इनका हर हफ्ते फॉलोअप करना होता है। हर हफ्ते इनको हम लोग कॉल्स करते हैं, मैसेजेस करते हैं उनकी तबीयत पूछने के लिए कि कोई साइड इफ़ेक्ट तो नहीं आ रहा है इनको,
उसका मकसद यही होता है कि देखना कि इसका कोई नेगेटिव इफेक्ट तो नहीं आ रहा है पार्टिसिपेंट में, लॉन्ग टर्म या शॉर्ट टर्म कोई भी जो बुखार के अलावा, बुखार फटीक के अलावा, जो सर दर्द के अलावा, इनके अलावा कोई मेजर साइड इफेक्ट तो नहीं हो रहा है पार्टिसिपेंट्स। ये भी तो एक तो ये देखना है कि कोई नेगेटिव प्रॉब्लम तो नहीं हो रहा, और ये भी देखना है कि क्या कोई पॉजिटिव भी, यानी कोविड के हवाले से भी इसका कोई असर हो भी रहा है या नहीं हो रहा है। बिल्कुल बिल्कुल। और ये भी देखना होता है कि क्या जिनको, क्योंकि ये रिसर्च है तो इसमें रिसर्च में एक चीज़ बहुत ज़रूरी होता है कि जो पार्टिसिपेंट आते हैं उनको या तो वैक्सीन लगती है या वैक्सीन नुमा, जिसको हम इंग्लिश वैक्सीन नुमा पानी लगता है, जिसको हम कहते हैं प्लेसिबो। तो कुछ पार्टिसिपेंट को वैक्सीन भी लगती है और कुछ पार्टिसिपेंट को प्लेसिबो भी लगता है। वो एक तरह से उनको साइकोलॉजिकल कुछ जी साइकोलॉजिकल करने के लिए होता है ताकि कोई किसी किस्म का स्टडी में बायस ना आ जाए। बिल्कुल, इसीलिए इस चीज़ को हर तरीके से, कोई भी अगर आप ट्रायल उठा के देख लेते हैं तो उसमें एक प्लेसिबो भी लग सकता है पार्टिसिपेंट को, वैक्सीन भी लग सकती है। ठीक है, इस तरह थोड़ा सा और समझाइए इसके लिए जो आप कह रहे हैं ना कि पानी नुमा चीज़ लगती है वैक्सीन के नाम पे, वो उसका मकसद क्या होता है? जी, उसका मकसद ये होता है कि आपको कंपैरिजन ग्रुप चाहिए होता है कि क्या वैक्सीन ने ज़्यादा अच्छा काम किया या प्लेसिबो जिनको लगे उनमें ज़्यादा पॉजिटिव रिजल्ट्स आते हैं। इसी वजह से हमेशा कंपैरिजन ग्रुप में होता है। तो इस स्टडी में जो कंपैरिजन ग्रुप है वो प्लेसिबो ग्रुप है, और वैक्सीन वो है जिसके साथ आप कंपैरिजन कर रहे हो प्लेसिबो को। इन द एंड कि किस ग्रुप में ज़्यादा कोविड के केसेस आए हैं वो अभी एनालिसिस होता है। जब फाइनल स्टेज में एनालिसिस पहुंचेगा तो उससे हमें पता चलेगा कि क्या ऐसी चीज़ है, किस ग्रुप में ज़्यादा पॉजिटिव केसेस आए हैं। अच्छा, ये मुझे बताइएगा कि जो लोग 8,000 जिन्होंने ये टारगेट आपका मुकर्ररा वक्त से पहले ही अचीव करवा दिया, एक तो काबिले तहसीन लोग हैं, तो ये कौन लोग हैं, ये कैसे इन्होंने वॉलंटियर किया, ये क्या चाहते थे, इनकी ड्राइविंग फोर्स क्या थी या इनका इंसेंटिव क्या था इस सारे प्रोसेस का पार्ट बनने के लिए? इसमें जो चीज़ें आई, इसमें जो लोग आए थे वो मुख्तलिफ बैकग्राउंड से आए थे। काफ़ी पढ़े लिखे थे, काफ़ी कम पढ़े लिखे थे, काफ़ी प्रोफेशनल लोग थे, किसी कंपनी के CEOs हो गए, मैनेजर्स हो गए, हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स, डॉक्टर्स हो गए, खुद इंडस्ट्री के काफ़ी डॉक्टर्स ने इस ट्रायल में पार्टिसिपेट किया है। खुद अच्छी बात ये कि बहुत सारे डिफरेंट लोगों के आ रहे हैं, हाई सोशो इकोनॉमिक स्टेटस से भी आ रहे हैं, लो सोशो इकोनॉमिक स्टेटस से भी आ रहे हैं, मतलब मुख्तलिफ लोग किस्म के लोगों से आ रहे हैं। क्योंकि देखिए कोविड, आप किस बात का अंदाज़ा लगा लें, कोविड मतलब उनके लिए कोई पैसे इंसेंटिव तो नहीं थे, या कोई इंसेंटिव क्या था कि उन्हें इंसानियत के लिए अल्टीमेटली एक ऐसे प्रोसेस का हिस्सा बनना है जो शायद आगे चल के लोगों की जिंदगियां बचा सके। बिल्कुल, यही सबसे बड़ा मोटिव तो लोगों का यही था कि एक पाकिस्तान में इतना बड़ा ट्रायल आ रहा है, बढ़ चढ़ के इसमें हिस्सा ले, क्योंकि डायरेक्टली नाम इसमें पाकिस्तान का ही आ रहा था कि पाकिस्तान में इतना बड़ा, जो इतनी बड़ी पेंडेमिक चल रही थी, वहाँ के लोगों ने खुशी से उस वैक्सीन को एक्सेप्ट किया। इवन फेज 3 में थी वो वैक्सीन ट्रायल, उन्होंने खुशी से एक्सेप्ट किया, उस ट्रायल में पार्टिसिपेट किया ताकि पाकिस्तान में जितनी जल्दी हो सके वो वैक्सीन आए। सही, चलिए तो हम जरा कुछ देख सकते हैं कि किस तरह से। बिल्कुल, आइए। यहाँ पे सारी इनकी रजिस्ट्रेशन की जाती है, एंट्री की जाती है, नंबर्स वगैरह में देखा जाता है कि कहीं इनका NIC नोट किया जाता है, उम्र देखी जाती है, शनाख्ती कार्ड देखा जाता है इनका, कि फिर इनकी फाइल्स यहाँ पे बना के उनको फाइल्स के साथ उनको अंदर भेजा जाता है। खुदा ना खाफ्ता अल्लाह ना करे कोई ज़्यादा सेहत की ख़राबी का मामला हो जाता है इस वैक्सीन के ट्रायल के दौरान किसी भी शख्स के साथ, क्या उसको बदले में उसको या उसकी फैमिली को किस तरह से कंपनसेट किया जाता है? बिल्कुल, जो भी इस वैक्सीन ट्रायल में पार्टिसिपेंट आता है, इंक्लूड होता है, एनरोल हो जाता है, उसको वैक्सीन लग जाती है, और खुदा ना खास्ता अगर उसको किसी भी किस्म की बीमारी हो जाती है, किसी की भी किस्म का, चाहे वैक्सीन से रिलेटेड हो या ना हो, तो इंडस हॉस्पिटल और हम सब रिस्पॉन्सिबल होते हैं कि इसके इलाज के लिए। तो वैक्सीन लग किस तरह से, किन फेजेस में रही है? बस एक ही बार जब ये सारा कुछ हो गया, सारी आपकी रजिस्ट्रेशन हो गई, कॉन्सेंट पेपर्स पे साइन हो गए, सब चीज़ें सब आपने कंप्लीट कर लिया, देन व्हाट? एक ही डोज लगाई जा रही है, या वो जिस तरह के हम सुन रहे हैं कि मुख्तलिफ डोजेस के अंदर ये वैक्सीन, जो अप्रूव्ड वैक्सीन हैं, मैं उसकी बात कर रहा हूँ। नहीं, इस वैक्सीन का सिर्फ एक ही डोज होता है, जो डे 0 पे लगता है, जिस वक्त उनका कंसेंट और स्क्रीनिंग हो रही होती है, उसी दिन ही उनका वैक्सीन का वो डोज लगता है। इसके अलावा कोई और डोज नहीं, इस वैक्सीन का एक ही डोज है। तो अभी हमें कोई अपील करने की ज़रूरत है लोगों से कि वो आए, आगे बढ़ें और इस ट्रायल का हिस्सा बने, या सफिशिएंट ट्रायल्स हो चुके हैं, बस कुछ नंबर्स रह गए हैं, वो किसी न किसी तरह से अचीव कर लिए जाएंगे? ये बात सही है कि कुछ नंबर्स रह गए हैं, लेकिन जितने नंबर्स हैं हम चाह रहे हैं कि लोग जितना ज़्यादा अपनी पार्टिसिपेशन को यकीनी बनाएंगे, जितना ज़्यादा आएगा उतना ज़्यादा बेहतर होगा, उतने ज़्यादा हमारे पास अच्छे रिजल्ट्स आएंगे, उतने ज़्यादा हमारे पास, जितने नंबर्स इंक्रीज होंगे हमारे पास उतने रिजल्ट्स बेहतर आएंगे। सैंपल साइज जितना बड़ा होगा डेफिनेटली उतनी रिजल्ट अच्छी, एक्यूरेसी ज़्यादा होगी। बिल्कुल ठीक है।
यहाँ पे सबसे पहले कंसेंट होता है पार्टिसिपेंट का, जो हमारी डॉक्टर्स होती हैं, यहाँ पे डॉक्टर्स बैठी नहीं है, ये पार्टिसिपेंट का स्क्रीनिंग करती है और कंसेंट लेती है. अगर पार्टिसिपेंट कंसेंट में उनको सब कुछ बता दिया जाता है, जो एक एक डिटेल होता है, 18 पेजेस का बैठ है, ये कंसेंट होता है टोटल. क्या हम कर सकते हैं इसको उनसे बात? आइए. बिल्कुल. अस्सलाम वालेकुम जी. अस्सलाम वालेकुम. कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं? ठीक ठाक है. मैं ट्रायल के लिए आया हूँ जी. थैंक यू सो मच, शुक्रिया. ओके, सो अगेन प्लीज ट्रीट मी लाइक जो भी नॉर्मल कोई भी वॉलंटियर आता है. आपको ट्रायल के बारे में क्या क्या मालूम? मुझे कुछ मालूम नहीं है बिल्कुल. मैं सिर्फ ये चाहता हूँ कि जो भी कोई अच्छा काम हो रहा है मैं उसका हिस्सा बनूँ. और फॉर एग्जांपल अगर कोई ऐसी चीज़ या ऐसी वैक्सीन बन जाती है जिससे लोगों का भला होता है इंशाल्लाह, तो मैं उसकी सैम्पलिंग में, उसके ट्रायल में उसका पार्ट हूँ. तो मुझे क्या करना होगा? तो आपको ये करना होगा कि पहले मैं आपको कंसेंट पूरा एक्सप्लेन करूँगी, आपको सब अपनी स्टडी के बारे में एक्सप्लेन करूँगी. उसको आपको ध्यान से सुनना है और रिटेन करना है. ओके. बिकॉज दिस इज़ एन इम्पॉर्टेंट स्टडी. ठीक है. दिस इज़ अ फेज़ 3 ट्रायल. फेज़ 3 ट्रायल है, मतलब तीसरा मरहला है ट्रायल्स का. पहले 2 मराहल चाइना में हो चुके हैं और इस मरहले में हम ओवर 40,000 to 60,000 पीपल विल रिक्रूट दैम एंड हम देखेंगे कि उसका वैक्सीन का कोविड के ऊपर क्या असर है. तो इसको देखने के लिए सॉरी मैं बिल्कुल मेरे बॉडी में कोविड का होना जरूरी है? नो, एब्सोल्युटली नॉट. देन कैसे हम ये वैक्सीन, पहली बात, वैक्सीन वो चीज़ होती है जो बीमारी से पहले दी जाती है. वैक्सीन कभी भी बीमारी के बाद नहीं दी जाती, वो ड्रग होती है, वो दवा होती है. ओके. तो ये वैक्सीन ट्रायल्स हैं. मकसद आपको कोविड अगर हो चुका है, यू कैन नॉट टेक पार्ट इन इट. बट अगर मुझे आप वैक्सीन लग जाती है तो ये कैसे मेक श्योर किया जाएगा कि मुझे कोविड नहीं हुआ या नहीं होगा? आई मीन क्या मुझे एक्सपोज किया जाएगा कोविड को? ना नहीं, बिल्कुल भी नहीं. एक्सपोज आपको किसी चीज़ से नहीं किया जाएगा, लेकिन हाँ आपका एक ब्लड का सैंपल लिया जाएगा जिस पे कोविड टेस्ट होगा. ठीक है. एंटीबॉडी टेस्ट होगा. बट द थिंग इज कि आप कोविड एसिम्प्टोमेटिक भी होता है. तो अगर आपको ऐसा हो कि आपको हो चुका और आपको पता ही ना हो कि आपको कोविड हो चुका है, तो आपको टेस्ट के रिजल्ट्स अभी पता नहीं चलेंगे. बट येस, आपकी स्टडी जब जिस तरह प्रोग्रेस करेगी, आपको हम वीकली आपसे अपडेट्स लेंगे. तो ये बात आपकी ध्यान में रखी जाएगी कि ही वाज कोविड पॉजिटिव वंस एंड नाउ वी आर गोना चेक हिज एंटीबॉडी टाइटर्स आफ्टर अ ईयर. आपको अगर वैक्सीन लगती है, पहली बात ये डबल ब्लाइंडेड रैंडमाइज्ड ट्रायल है, विच मीन्स कि आपको, हाँ मैं आपको बिल्कुल एक्सप्लेन करती हूँ. डबल ब्लाइंडेड रैंडमाइज का मतलब ये होता है कि आपको मालूम नहीं है कि आपको वैक्सीन लगी है कि आपको नहीं लगी. ना मुझे मालूम है कि आपको वैक्सीन लगी है कि नहीं लगी, और ना जो आपको लगा रहा है उसे मालूम है कि, ना हमारे इन्वेस्टिगेटर से आपको पता होगा कि वैक्सीन लगी है कि नहीं लगी. किसी को नहीं मालूम होगा कि वैक्सीन लगी है कि नहीं लगी. बिकॉज ये हम इसलिए करते हैं ताकि बायस ना आए स्टडी में. बायस क्या होता है कि स्टडी किसी एक तरफ, एक जानिब ना चली जाए. बिल्कुल न्यूट्रल हमें स्टडी के रिजल्ट्स चाहिए ताकि उसे ग्लोबली एक्सेप्ट हो सके. इसीलिए हम लोग आधे लोगों को लगाते हैं प्लेसिबो. प्लेसिबो इज अ मटेरियल जिसका ना कोई फायदा है ना कोई नुकसान है. वी सिंपली कॉल इट पानी वाला इंजेक्शन, क्योंकि आम फहम जबान है. ओके. इसका ना कोई फायदा होगा ना कोई आपको नुकसान होगा, ना ही आपको कोविड से प्रोटेक्शन होगी अगर आपको इन केस प्लेसिबो लगता है. इन केस अगर आपको कोविड का वैक्सीन लगता है, विच वी आर ट्राइंग राइट नाउ, दोनों के आपके पास 50-50 चांसेस हैं. तो इन दोनों में से जो भी आपको लगेगा उसके मतलब आपको पता नहीं चलेगा आपको वैक्सीन लगी कि नहीं लगी. सो यू हैव टू मेंटेन लाइक सोशल डिस्टेंस एंड एवरीथिंग एल्स. ओके. आपको तमाम SOPs पे अमल करते रहना है. ओके. तो अब आप यहाँ पर आए हैं. ऐसा क्यों किया जाता है? मैंने राहिल साहब से भी पूछा था. ऐसा इसलिए किया जाता है कि पहली बात बायस बायस रिमूव हो जाए. सेकंड थिंग, हम ये देखना चाहते हैं कि नॉर्मल जो पॉपुलेशन है, जो जैसे आपको अभी वैक्सीन नहीं लगा है, उसमें और जिन लोगों को वैक्सीनेट कर दिया गया है, उन दोनों में क्या फ़र्क है कोविड के अगेंस्ट. लाइक किसकी इम्यूनिटी ज़्यादा रिस्पॉन्सिव है अगेंस्ट कोविड. ये देखने के लिए हम एक ग्रुप प्लेसिबो वालों का रखते हैं कि उनको कंपेयर, इट्स काइंड ऑफ अ कंट्रोल और कंपैरिजन ग्रुप. ठीक है. तो उसको कंपेयर करने के लिए हम इस तरह रखते हैं. मैं ये लोगों को जरूर वाज़ेह करना चाहता हूँ. देखिए, इस वक्त ज़ाहिर है दुनिया भर में बहुत सारी कंपनीज हैं जो ये कोशिश कर रही हैं कि कोई ऐसी वैक्सीन बना ली जाए. कुछ ने दावा भी कर लिया, कुछ ने तैयार भी कर ली, कुछ की अप्रूवल्स भी आ गई, कुछ वैक्सीनेशन होना भी शुरू हो गई दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में. बदकिस्मती से पाकिस्तान उन ममालिक की फहरिस्त में आता है, और ये बात कहते हुए दिल लरव जाता है कि जहाँ हम ये सोचते हैं कि पता नहीं हमारा नंबर कब आएगा, पाकिस्तान के लोगों की वैक्सीन कब मिलेगी, क्या हमारे पास इतने वसाइल हैं कि हम ये वैक्सीन ख़रीद सकते हैं बतौर हुकूमत पाकिस्तान या पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर के तौर पर भी. सो यहाँ पे जिस कंपनी के ट्रायल्स हो रहे हैं या दुनिया भर में जिन जिन कंपनीज के ट्रायल्स हो रहे हैं, मुझे ये लगता है कि बहैसियत इंसान हम सब का ये फरीज़ा है कि हम एक तो अभी जो मौजूदा इंसानियत है
اور جو آنے والی نسل ہے اس کو اس وبا سے محفوظ رکھنے کے لیے اپنا رول پلے کریں. اور وہ کیسے کیا جا سکتا ہے؟ وہ ظاہر ہے اس انداز سے کیا جا سکتا ہے کہ اس طرح کی مختلف ویکسینز کے لیے آپ خود کو رضاکارانہ طور پر پیش کریں اور آپ ان ہزاروں لوگوں میں سے ایک چھوٹا سا ذرہ ہوں کہ جن کی بنیاد پہ یہ فیصلہ کیا جا سکے کہ یہ ویکسین کووڈ کے خلاف یعنی کرونا کے خلاف ٹھیک ہے, اس کے خلاف لڑنے کی صلاحیت رکھتی ہے, اس کو ختم کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے. اور اگر آپ ایک چھوٹا سا ذرہ بھی ہیں تو سمجھیے کہ آپ نے اپنا رول, اپنا پارٹ پلے کیا. میں اپنا پارٹ پلے کرنے جا رہا ہوں. بسم اللہ. تھینک یو سو مچ آپ کے ٹائم کے لیے. اینڈ وی ڈو انڈرسٹینڈ کہ ساری سچویشن کے اندر وقت نکالنا بھی بہت مشکل ہے اور آپ نے ہمیں اجازت بھی دی. انڈس میں ابھی جو ٹرائلز ہو رہے ہیں جس ویکسین کے, ہم یہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ کب تک ہم کوئی نتیجہ اخذ کرنے کی پوزیشن میں ہوں گے؟ کوئی ٹینٹیٹیو آپ کے ذہن میں کچھ ایسا ہے کہ ممکن کچھ مہینوں میں, کچھ ہفتوں میں یا کچھ سالوں میں؟ ٹرائل جب ہو رہا ہو تو پھر وہ انپریڈکٹیبل ہے کہ کب تک اس کے نتائج آئیں گے. لیکن ہمارا اندازہ یہ ہے کہ لگ بھگ 2 یا 3 مہینے تک ہمیں کچھ انالیسز نظر آئیں گے اور اس کے بعد اگر جب اس کو ان بلائنڈ کریں گے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ آیا کہ کتنے لوگوں کو کووڈ ہوا ہے جو جن کو ویکسین ملی اور جن کو پلیسیبو ملا ہے. تو یہ دونوں کا جب کمپیریزن ہوگا تو ہمیں پتہ چلے گا کہ کون سے آرم میں زیادہ کووڈ ہوا ہے. تو اسی طرح سے یہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈ یہی ہوتا ہے کہ وہ دیکھا جاتا ہے کہ کس گروپ میں زیادہ ہوا, تو پھر ہمیں پتہ چلے گا کہ یہ ویکسین کارآمد ہے یا نہیں. یہ اگر آپ ہمارے دیکھنے والوں کے لیے سمجھا سکیں کہ فیزز میں کیوں کیا جاتا ہے صاحب, فیز 1, فیز 2 اور فیز 3, سو اس کے پیچھے کیا سائنس ہے یا یہ ایک ویکسین کو آزمانے کے لیے اس کے ڈفرینٹ فیزز کا ہونا کیوں ضروری ہے کہ ان کو؟ سب سے پہلے تو ایک پری کلینکل فیز ہوتا ہے جس میں دوا جو ہے وہ جانوروں پہ ٹیسٹ کی جاتی ہے اور پھر اگر جانوروں میں کوئی نقصان نہیں ہے اور ان کے اوپر یہ فائدہ نظر آ رہا ہے تو پھر فیز 1 کرتے ہیں. فیز 1 میں صرف 100 سے کم لوگوں کو سلیکٹ کرتے ہیں, والنٹیئرس کو, اور یہ صرف سیفٹی کے لیے دیکھا جاتا ہے کہ آیا کہ اس سے کوئی ایسا بڑا نقصان تو نہ ہو رہا ہو. تو وہ جب ان کے رپورٹس اچھے آتے ہیں کہ کوئی ایسا سیریس سائیڈ افیکٹ نہیں ہے تو فیز 2 کرتے ہیں جس میں بڑے لارج اسکیل پہ. تو یہ کینسائنو کا انہوں نے تقریباً 600 لوگوں کے اوپر ٹرائل کیا تھا فیز 2 میں, اور اس میں یہ بھی دیکھا کہ سیف بھی ہے اور ایفیکیشیس بھی ہے, یعنی کہ اس کے کارآمد بھی ہے, اس کے ٹیسٹ اچھے آ رہے ہیں, اس کی سیرولوجی جو اینٹی باڈیز وہ اچھی درست نکل رہی ہیں. پھر جب یہ فیز 2 کمپلیٹ ہو جاتا ہے, اس کی رپورٹس نتائج اس کے پبلش کیے جاتے ہیں اچھے جرنل میں جو کہ لینڈسیٹ کے جرنل میں ہوا تھا, تو پھر وہ فیز 3 کئی ہزاروں میں کرتے ہیں, اور یہ فیز 3 40 سے 50 ہزار افراد میں کرتے ہیں, جس میں پاکستان میں جیسے آپ کو پتا ہے کہ 5 سینٹرز کر رہے ہیں اور ہم انڈس میں جو کر رہے ہیں, تو یہاں پر ٹوٹل ہمیں 18,000 والنٹیئرز کے پر ٹرائل کر رہے ہیں. خدا نخواستہ کوئی ابھی تک کوئی ایسا کیس تو رپورٹ نہیں ہوا کہ جو بہت ہی آؤٹ آف کنٹرول لگا ہو یا جس کی بہت ہی کوئی ہیلتھ کنڈیشن کچھ سویئر ہو گئی ہو؟ کیونکہ ہم یہ والنٹیئرز کو بہت سلیکٹیولی لیتے ہیں, ایسے ہوں جن کو کوئی اور ایکٹیو بیماری نہ ہو رہی ہو. ٹھیک ہے, ڈائبٹیز, ہائپر ٹینشن وغیرہ وغیرہ وہ پیچھے چل رہی ہو, لیکن اگر وہ آؤٹ آف کنٹرول نہیں ہے تو پھر ہم ان کو لے لیتے ہیں. اس لیے ان کے جو کنسنٹ فارم ہے اس کے کم از کم گھنٹہ بھر لگتا ہے یا پون گھنٹہ لگتا ہے. جی میں نے دیکھا, بالکل بہت لمبا. ہم انکریج کریں گے لوگوں کو, کہیں گے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ یہ لیں تاکہ ویکسین لیں, تاکہ جتنا کوریج ہوگا اتنی بیماری کم ہو جائے گی. تو اگر کم از کم 70% لوگ ایک پاپولیشن میں ویکسین لے لیں تو جب جا کر اس کا اثر ہمیں نظر آئے گا. اس کی تھوڑی کمر توڑ سکتے ہیں ہم انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ, آپ کا بہت شکریہ اور اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. تھینک یو میم, تھینک یو. میرے لیے بڑے ہمیشہ بہت اعزاز کی بات ہوتی ہے ڈاکٹر باری سے ملنا. انڈس ہاسپٹل ہم سب کے لیے ایک ایسے ادارے کی
حیثیت اختیار کر گیا ہے کہ جس پر آنکھیں بند کر کے ہم سب اعتماد کرتے ہیں, جس کے لیے دعا کرتے ہیں, جس کے لیے جو کر سکتے ہیں انڈیویجولی کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں, اور اس کے روح رواں ڈاکٹر باری ہر وقت موجود, ہمہ وقت تیار. آپ کسی بھی کام کے حوالے سے, آپ لوگوں کی بھلائی کے حوالے سے, لوگوں کی فلاح و بہبود کے حوالے سے جب بھی کوئی درخواست کر لیجیے آپ کو ہمیشہ دستیاب ملیں گے. سر آپ ہمارے لیے انسپریشن ہیں اور ہمیشہ آپ سے مل کے بہت خوشی ہوتی ہے. بہت شکریہ. آئی ہوپ کہ انشاءاللہ ابھی جس صورتحال سے پوری انسانیت گزر رہی ہے, ہم سب جلد سے جلد گزریں, زندگی معمول پہ آئے, اور بہت سارے کام کرنے کے ہیں. ابھی ماشاءاللہ انڈس کی میں نئی تعمیر شدہ عمارت کا بھی دیکھ رہا تھا کہ اس کو بھی ظاہر ہے انشاءاللہ آگے لے کے چل رہے ہیں. آپ خود کتنے ہوپ فل ہیں؟ ابھی یہ منظرنامہ کب تک بدلے گا آپ کے خیال میں؟ دیکھیں, بس ہر ایک کی خواہش تو یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ جلد از جلد بنی نوع انسانی کو اس وبا سے جان چھڑائے. آمین. کل نہیں آج, یہ تو ہم سب کی خواہش ہے. لیکن اچھی بات یہ ہے کہ ویکسین آ چکی ہے, اور کچھ جگہوں پہ جیسے ویکسین شروع بھی ہو گئی ہے ویسٹ کے اندر, اور انشاءاللہ اس مہینے ہوپ فلی پاکستان میں بھی ایٹ لیسٹ فرنٹ لائن ورکرز کے لیے اور پھر ایلڈرلی لوگوں کے لیے شروع ہو جائے گی, جو کہ چائنیز ویکسین ہے. اور میرے خیال میں ہمارے لیے وہی سوٹ کرتی ہے, کیونکہ ایک تو یہ ہے کہ اس کی کاسٹ کے حساب سے بھی, اس کی اویلیبلٹی کے حساب سے بھی, اس کی لاجسٹکس کے حساب سے بھی. اور یہ ویکسین اس سے مختلف ہے جس کے ٹرائل اس وقت یہاں جاری ہیں؟ جی اس سے مختلف ہے. یہ سائنوفارم کی ویکسین ہے, جو کہ گورنمنٹ نے ابھی 1.2 ملین شاید انہوں نے ڈوزز خریدنے ہیں. ٹھیک ہے. جو کہ ہوپ فلی مڈ آف جنوری میں آ جائیں گے یا تھرڈ ویک میں آ جائیں گے, اور اس کے بعد اس کی وہ ہو جائے گی. جو ٹرائل چل رہا ہے ہمارے پاس, ہوپ فلی وہ بائی مارچ تک اس کو آ جانا چاہیے, کیونکہ اس کے والنٹیئر آلموسٹ کمپلیٹ ہو چکے ہیں. اب آن لائن ہونا ہے اس میں, اللہ کرے کہ وہ کام کرے. اور پھر اس کے بعد وہ جو ہے, کیونکہ میں بھی ان ٹرائلز کا حصہ بننے جا رہا ہوں, آپ نے بھی بتایا ماشاءاللہ آپ کی فیملی سب لوگوں نے ان ٹرائلز میں حصہ لیا, تو کیا وہ لوگ جو اس کمپنی کے ٹرائلز کا حصہ رہ چکے وہ کوئی اور دوسری کمپنی کی ویکسین استعمال کر سکیں گے؟ دیکھیں ابھی تو کیونکہ 1 سال تک تو ہم کوئی دوسری ویکسین نہیں استعمال کریں, کیونکہ آپ ٹرائل کا حصہ ہے. ٹھیک ہے. اور اس میں ٹرائل میں بھی 2 قسم کی ویکسین ہے نا, ایک تو اوریجنل ویکسین لگے گی, ایک پلیسیبو ہوگا جو کہ جو ویکسین نہیں ہوگی. لیکن وہ کمپنی کی کمٹمنٹ ہے کہ ان لوگوں کو وہ فری آف کاسٹ ویکسین لگائیں گے. تو وہ لیکن اس میں کچھ وقت لگے گا, تو وہ تقریباً سال لگ جائے گا. لیکن پاکستان کی پاپولیشن بہت بڑی ہے, 200 ملین سے زیادہ کی پاپولیشن ہے. سب کو ویکسینیٹ ہونا اس میں ٹائم لگے گا, مطلب 2-3 سال لگ سکتے ہیں, مطلب اتنا نمبرز ہیں. اور وہ اویلیبلٹی پہ یہ ابھی یہ ہے کہ 4-5 مطلب 7-8 ویکسینز جو ہے نا, جیسے کہ ماڈرنا کی, فائزر کی, ایسٹرا اس کی بھی جو آکسفرڈ والی ہے وہ بھی آ گئی ہے. انشاءاللہ وہ بھی ہمارے لیے اپروچیبل ہوگی. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب, اور اللہ کرے کہ اگین آپ نے اپنا رول پلے کیا, ہمیشہ سے کرتے چلے آئے ہیں. جتنے بھی والنٹیئرز اپنا کام کر رہے ہیں اس ویکسین کے لیے بھی اور باقی ویکسینز کے لیے بھی, جن لوگوں نے بھی رول پلے کیا, آئی ایم شیور کہ انسانیت کے لیے کچھ. لیکن جاتے جاتے یہ ضرور میسیج دینا ہے کہ انسان کو, ہم سب کو اپنے رویوں میں تبدیلی لے کے آنی ہے. ہم کو یہ ایکسیپٹ کرنا ہے کہ کووڈ ویکسین, کورونا ویکسین ہے, اس کی وجہ سے انفیکشن ہو رہا ہے, اس کی وجہ سے لوگ مر رہے ہیں. آپ کو یہ نہ سمجھیں کہ اب کانسپریسی تھیوری وہ تاریخ بتائے. ٹھیک ہے, ایٹ لیسٹ یہاں آ گیا, اس سے پروٹیکشن رکھنا ہے, ماسک پہننا ہے, آپ نے اس ویکسین کے ساتھ جینا سیکھنا ہے, آپ نے سوشل ڈسٹینسنگ یا سماجی فاصلہ برقرار رکھنا ہے, بلا ضرورت گیدرنگز میں نہیں جانا ہے, اور اپنے ہاتھوں کو صاف رکھنا ہے. تھینک یو سو مچ اگین, بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. جیتی رہے. کووڈ-19 یا جسے آپ اور میں کرونا کے نام سے جانتے ہیں, یہ کسی ایک شخص کے لیے نہیں, کسی ایک ملک کے لیے نہیں, کسی ایک قوم کے لیے نہیں, بلکہ پوری دنیا کے لیے ایک چیلنج ہے. بہت سے لوگ اپنے روزگار سے گئے, بہت سے لوگ اپنے کاروبار سے گئے, بہت سے لوگ اپنی زندگی سے گئے. دنیا
ایسا لگتا ہے کہ تھم کر رہ گئی ہے. دنیا کا کاروبار, دنیا کا کام تھم کر رہ گیا ہے. بڑی بڑی آئل کمپنیز, بہت بڑی بڑی ایئر لائنز کریش ہو کر رہ گئی. اس وبا سے, اس آفت سے کسی ایک قوم کو نہیں, کسی ایک فرد کو نہیں, کسی ایک شخص کو نہیں, کسی ایک طبقے کو نہیں, بلکہ پوری انسانیت کو بچانے کے لیے سب سے اہم ہتھیار اگر کوئی ہو سکتا ہے تو وہ ویکسین ہے, جس کی تیاری ہو بھی چکی, تیاری کے مراحل جاری بھی ہیں. مختلف ممالک اس پر مختلف انداز میں کام کر رہے ہیں. آپ اور میں اگر کوئی کردار ادا کر سکتے ہیں موجودہ انسانیت کو بچانے کے لیے اور اپنی آنے والی نسلوں کو محفوظ کرنے کے لیے, تو وہ یہ ہے کہ ہم اس ویکسین کی تیاری میں اپنی مدد فراہم کریں, اپنا کردار ادا کریں. میں بالکل بارش کے ایک بہت چھوٹے سے قطرے کے طور پر, آپ یوں کہہ لیجئے کہ سمندر ہے اور سمندر کا ایک چھوٹا سا قطرہ, یہ اتنا چھوٹا سا کردار ہے, لیکن وہ کردار نبھانے کی کوشش کر رہا ہوں. ایک ویکسین, ایک چائنیز کمپنی کی ویکسین جس کے ٹرائل اس وقت پاکستان میں کراچی کے انڈس ہاسپٹل میں جاری ہیں, ان ٹرائلز کا حصہ بننے جا رہا ہوں. سو لیٹس سی کیا ہوتا ہے اس ویکسین کو لگانے کے بعد. بسم اللہ جی. کورونا ویکسین کے حوالے سے پروگرام سریام کا یہ آخری سیگمنٹ ہم لوگوں کے ساتھ کرنے کی کوشش کریں گے, ان کی رائے جاننے کی کوشش کریں گے. کورونا کے خلاف ویکسین کے حوالے سے ابھی سے بہت سارے شکوک و شبہات, بہت سارے سوالات, بہت سارے ابہام پیدا ہونا شروع ہو گئے ہیں. بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ ہم وہ قوم ہیں جو آج تک پولیو ویکسین کے حوالے سے بھی بہت سارے سوالات کا باقاعدہ شکار ہے. سو کورونا کے خلاف ویکسین کے حوالے سے لوگوں کے ذہنوں میں کیا سوالات ہیں, کیا شکوک ہیں, کیا یہ لوگ ویکسین لگوائیں گے جب وہ ویکسین پاکستان آ جائے گی, ان کو کیا لگتا ہے کب تک ویکسین پاکستان آئے گی, کتنی کارآمد یا مؤثر ہوگی, یہاں کس طبقے کو وہ ویکسین پہلے لگائی جائے گی, کتنے لوگ ہیں جو اس ویکسین کو افورڈ کر سکیں گے, کون لوگ ہیں جو گورنمنٹ پر ریلائی کریں گے کہ حکومت سرکاری اسپتالوں میں یا مختلف پلیٹ فارمز پر فری یہ ویکسین لوگوں کو لگائے. تو لوگوں سے بات کر کے ذرا جانتے ہیں کورونا کے خلاف ویکسین کے حوالے سے ان کی کیا رائے ہے. کیا حال ہے آپ لوگوں کے, خیریت سے ٹھیک ٹھاک ہیں سب؟ کورونا کے حوالے سے لگتا ہے کورونا ہے نہیں, ایک وہ ماسک تو ہے ہمارا, لیکن ویکسین کب چرچا ہونا شروع ہو گیا؟ اب ذرا ایک اسٹیپ آگے آ گئے نا, پہلے صرف کورونا کی بات ہوتی تھی, اب یہ ہے کہ جناب ویکسین ہو رہی ہے. تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ ویکسین کب تک آ جائے گی پاکستان؟ بھائی یہ تقریباً 1 سال اور لگائیں گے. یہ کورونا ہے لیکن اتنا نہیں ہے جتنا شو کیا گیا ہے, جتنا لوگوں کو پریشان کر. نہیں, اگر آ جاتی ویکسین آج آ جاتی ہے, آپ سے کوئی کہتے ہیں لگوا لیں, تو آپ لگوا لیں گے کیا ویکسین؟ ہم یہ جب مشورہ نہیں لگوائیں گے. کس سے مشورہ کریں گے؟ ڈاکٹر سے مشورہ کریں گے. ڈاکٹر ہی تو لگائے گا, پھر تو لگوا لیں گے بھائی. اچھا, کورونا کی ویکسین تو آپ تو مطلب کورونا کو مانتی ہیں کم سے کم, کیوں نہیں موجود ہے. کورونا کی ویکسین کے حوالے سے آپ کو کیا لگتا ہے کب تک آ جائے گی پاکستان میں؟ بس ان قریب ہی لگتا ہے آ جائے گی, اور آئے گی تو آپ بڑے اعتماد کے ساتھ لگوا لیں گے اس کو, یا آپ کسی کوئی شک یا لگوائیں گے اس کو؟ اچھا صحیح بتائیے کہ وہاں جہاں دنیا کے جو ترقی یافتہ ملک ہیں وہاں پہلے ڈاکٹروں کو لگائی گئی, پھر ایک خاص عمر کے لوگ تھے ان کو لگائی گئی, پھر نوجوانوں کو لگانے کا وہ ان کا پلان ہے. یہاں اگر ایسی ویکسین آتی ہے, حکومت لے کے آتی ہے, تو آپ کے خیال میں یہاں سب سے پہلے کس کو لگائی جائے گی؟ غریبوں کو لگائی جائے گی. آپ کی اتنی امید ہے پاکستان کی حکومت سے؟ اچھا چلے, اللہ کرے ایسا ہو. السلام علیکم بیٹا, کیا حال ہے آپ کو ویکسین کے بارے میں کوئی انفارمیشن ہے؟ نہیں. تو زیادہ نہیں ہے. آپ کنسرن ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ یار آ جائے بس میری امی ابو بہن بھائی سب سیف ہو جائیں, یا بس آپ کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ خیر ہے بس آ جائے تو اچھی بات ہے؟ اینڈ اگین آپ سے یہ سوال, آپ کو کیا لگتا ہے فرض کیجئے آج ویکسین آ گئی پاکستان میں, اس کی 10 لاکھ ڈوزز ہیں, آپ کے خیال میں سب سے پہلے وہ کن کو لگائی جائیں گی ہمارے معاشرے کو ذہن میں رکھتے ہوئے؟ سب سے غریبوں کو ہی لگائی جائے گی. غریبوں کو لگائی جائیں گی. آپ کس پارٹی کو سپورٹ کرتی ہیں؟ کسی پارٹی کو نہیں کرتی. آپ نے کچھ کہا تھا ڈاکٹروں کو لگائی جانی چاہیے. ہاں, اس لیے کہ سب ڈاکٹر ہی زیادہ اس فرنٹ لائن پہ ہیں, ظاہر ہے وہ بہت سارے. وعلیکم السلام. آپ لگوانا چاہیں گے ویکسین؟ بالکل کورونا بالکل اس وقت موجود ہے. صحیح, ٹھیک ہے. برطانیہ جیسا ملک, امریکہ جیسا ملک, یورپ کنٹری جس طرح سے اس وقت متاثر ہے, یقیناً پاکستان میں بھی کورونا موجود ہے. صحیح ہے, ٹھیک ہے. ویکسین جس طرح سے آپ ویکسین بتا رہے ہیں, ویکسین بالکل ہر لوگوں کو لگانی چاہیے ویکسین, کیونکہ ہماری جان اس وقت خطرے ہوا کہ خطرے میں ہماری جان ہے کورونا کی وجہ سے. اور جس طرح سے SOPs ہے, ہمیں SOPs کا بالکل خیال کرنا چاہیے. آپ کے خیال میں کورونا حقیقت ہے؟ یہ حقیقت ہے. اچھا, انسان کو چاہیے اپنا جان کا حفاظت خود کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. اس کے والا اس کی ویکسین اگر آتی ہے تو وہ آپ لگوانے کے لیے لائن میں لگ کے تیار ہیں کہ جی میں لگنے کے لیے تیار ہوں. ٹھیک ہے.
جی آپ کے خیال میں ویکسین کی فرض کریں 1 لاکھ ڈوزز آتی ہیں شروع میں، تو آپ کے خیال میں سب سے پہلے پاکستان میں کن کو لگیں گی؟ جو بڑے لوگ ہیں اس کو پہلے لگنے چاہیے، لگنی چاہیے پہلے اس کو وہ لگائیں. غریب انسان تو قربانی دیتے ہوئے آ رہا ہے اور دیتے رہے گا. وزیروں کو لگ جائیں، پہلے وزیر پہلے لگائیں نا تاکہ پتہ چلے کیا ہے کیا نہیں. غریب کو لگ گیا وہ لڑک گیا، کیا ہے. آپ کے خیال میں پہلے اس لیے وہ لگائے پہلے وہ اس نے ٹیسٹ کریں ان کے اوپر، ٹیسٹ کرے پہلی بات تو یہ. اچھا ٹھیک ہے، بالکل صحیح ہے. تو آپ ان کی جان بھی تو اتنی بیچاروں کی ہر جگہ پہ تو قربانی غریب انسان دے رہا ہے. امیر کون سا مر رہا ہے، کون سا نیتا مر رہا ہے، جو بھی مر رہا ہے تو غریب انسان مر رہا ہے، تو اس کا لیے تحفظ تو دینے چاہیے. ٹھیک ہے نہیں اب دیکھیں نا، اب جب تحفظ کی ویکسین جو ہے جب اپروول کے بعد آئے گی، مجھے پیسہ دے، میں پہلے میں قربانی دیتا ہوں، مجھے لگا دے. میرا پاس افورڈ نہیں ہے، میں نہیں لگا سکتا. ٹھیک ہے تو جس کا پاس ہے وہ دے دے، میں لگانے کے لیے میں تیار ہوں. آپ لگانے میں قربانی دوں گا پہلے قوم کے ساتھ. آپ لگانے کے لیے تیار ہیں؟ میں تو دے آیا ہوں، میں نے دیکھا میں بھی تیار ہوں. میں بھی تیار ہوں. چلو اچھا، آپ میں سے کتنے، السلام علیکم، کیا حال ہے جی، خیریت سے آپ میں سے کتنے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ویکسین پاکستان میں آتی ہے تو عام آدمی کو پہلے لگے گی، وزیروں کو، امیروں کو، صنعت کاروں کو، سرمایہ کاروں کو، ان کو پہلے نہیں لگے گی؟ دیکھیں جو بنیادی بات ہے وہ یہ کہ عمران خان کا دور ہے. عمران خان جو بھی اسکیم نکالے گا وہ سب سے پہلے یہی غریبوں کا بھلا چاہے. اچھا آپ اس کا مطلب یہ سپورٹر ہیں؟ ہاں نہیں، سپورٹر کی بات نہیں، جو میں آپ کو بتا رہا ہوں آپ دیکھ لیجیے گا، جب ویکسین آئے گی غریبوں میں پہلے لگے گی. اچھا امیر بعد میں لگائیں گے، پہلے غریب. میں آنٹی سے بھی پوچھ لیتا ہوں. السلام علیکم، کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت اور تندرستی کے ساتھ رکھے. اب ماشاءاللہ ایک امید نظر آنا شروع ہوئی ہے کہ ویکسین آنے لگی ہے، آ جائے گی پاکستان کے اندر. پاکستان میں ویکسین آئے گی تو آپ ویکسین لگانے کے لیے آپ کو پریشانی تو نہیں ہے؟ کوئی کسی نے ذہن میں تو نہیں ڈال دیا کہ جی یہ صحیح نہیں ہے صحت؟ اگر ویکسین کی رپورٹ صحیح ہوئی ہاں جی تو ضرور لگائیں. نہیں آپ کس میں رلائے کریں گی؟ رپورٹ سے مراد کیا ہے؟ رپورٹ سے مراد ہے کہ اس پہ جیسے 3-4 قسم کی ویکسین آنے والی ہے. صحیح جی ہاں. جو سب سے اچھی رپورٹ ہوگی اس کے لیے جو ہے نا ضرور لگائیں. وہ آپ اس کے لیے ضرور لگائیں گے، لیکن آپ یہاں وہاں کی چیزیں دیکھ کے آپ چاہیں گے کہ ہم ان کو کر دیں تو ہم لوگ ابھی اللہ کا شکر ہے کہ سمجھ آپ کو تو پورے برانڈز کے نام تک یاد ہیں، تو بڑی اچھی بات ہے. زندہ باد. کیونکہ میں خود جاب تو آپ مجھے بتائیے کہ اس کا مطلب ہے کہ آپ چائنا والی پہ رلائی نہیں کریں گی زیادہ؟ نہیں، تو ابھی کنفیوژن ہے. کنفیوژن میں ہم اپنی زندگی کوئی نیگیٹیوٹی تو نہیں ہے نا آپ کے ذہن میں، جس طرح کوئی لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی اس سے پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، کوئی چپ لگا رہے ہیں انسانوں کے اندر اور آنے والے دنوں میں پتہ نہیں ٹریس کریں گے؟ تو اللہ کے ہاتھ میں، لیکن اللہ تعالیٰ کا احتیاط. اور شکریہ آپ کا، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے. شکریہ. آپ کچھ کہہ رہے تھے. السلام علیکم جی، کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں، خیریت سے ہیں؟ اچھا مجھے بتائیں کرونا ہے یا سازش ہے یا جھوٹ ہے؟ بین الاقوامی سازش ہے. ادھر آ جائیے ذرا. آپ کہتی ہیں آپ کہہ رہی بین الاقوامی سازش ہے، تو پھر ماسک لگایا ہوا آپ نے؟ یہ فی الحال لگا لیا، مجبوری ہے، ہماری بچی ساتھ ہے اس وجہ سے لگا لیا. نہیں تو پھر اس میں موجود تو ہے نا کرونا. چلے ڈر ہے، ایک خوف ہے. اچھا فوبیا تو خوف پھیلایا گیا تو خوف کی وجہ سے ہم نے ماسک لگا لیا، ورنہ موجود نہیں ہے آپ کے خیال میں؟ اچھا اب آپ نے وعدہ کرنا ہے ویکسین آئے گی آپ نے نہیں لگوانی؟ انشاءاللہ میں پورا نہیں لگاؤں گی. اچھا میں پورا آزموں اس بات کے لیے انشاءاللہ. کیوں؟ بس نہیں، کیونکہ یہودی لابی کے بارے میں سب کو پتا ہے کیا کچھ ہی سازشیں پھیلا رہے ہیں اور یہ جو. اچھا ویکسین آئے گی آپ لگوائیں گی؟ آپ تو میں بھی کیا مطلب کیا شرائط؟ ہم اس کا رزلٹ دیکھیں گے، ہم اس کو دیکھیں گے وہ کس طرح سے لائی جا رہی ہے. آپ ان کی طرح لیکن یہ نہیں سمجھتی کہ یہ یہودی سازش ہے؟ دونوں باتیں ہیں، دونوں باتیں. دیکھیں سچ بھی ہے جھوٹ بھی. ٹھیک ہے، لیکن ہاں آپ دونوں آپس میں کچھ لگتی ہے کیا ہے؟ ہم نند بھاگوج. ظاہر اختلاف تو ہوگا ہی ہوگا، لیکن اب ظاہر جب ہمارے اوپر لا دیا گیا ہے، جب ہمارے یہاں آ گیا ہے تو ہمیں کرنا پڑے گا نا. اب تو مجبوری ہے ہمارے بچوں کے لیے، ہمیں اپنے لیے اسے کرنا ہے. بالکل صحیح. ویکسین بھی یوز کرنی ہے، ماسک بھی لگانا ہے، سب کچھ کرنا ہے. ہر بات پہ ایسے ہی لڑتی ہے، اختلاف ہوتا ہے یا یہ صرف؟ نہیں بہت بحث اور اختلافات تو بہت ہیں ہر اس میٹر پہ، سب کے اپنے اپنے پوائنٹ آف ویو ہے. اس رشتے میں ہی نند اور بھاوج کے اختلاف ہوتا ہے اور دنیا جہاں اختلاف کا شکار ہے اس کرونا کے معاملے پہ، اس معاملے پہ یہاں بھی نند اور بھاوج دونوں اختلاف کا شکار ہے. شکریہ جی. اسی پہ ہم ذرا یہاں پہ سیگمنٹ کا اختتام کرتے ہیں. نند اور بھاوج آپ نے دیکھا دونوں کا ظاہر گھر پہ بھی اختلاف ہوتا ہے، اس رشتے میں بھی اختلافی معاملات ہوتے ہیں، لیکن پازیٹیو اور ہیلدی ڈیبیٹ ہوئی. آپ سب سے ہمیشہ سے ریکویسٹ رہی ہے کہ محض ایک چیز کو سازش کہہ کر جھٹلا دینا اور آنکھیں بند کر لینا یا اس سے انکار کرنا یا احتیاط نہ کرنا یہ مناسب بات نہیں ہے. ویکسین کے حوالے سے ابھی سے جو باتیں ہم سننا شروع ہو گئے ہیں، میرا خیال ہے کہ ان کو اوائڈ کیا جانا چاہیے. آج تک ہم پاکستان سے پولیو کا خاتمہ نہیں کر سکے. ہم دنیا کے ان 2-3 ممالک میں سے کوئی ایک ملک ہے جہاں آج بھی پولیو موجود ہے، صرف اس لیے کہ پولیو ویکسین کے بارے میں عجیب و غریب کہانیاں گھڑ کر پھیلا دی گئی تھیں. سو آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز اس طرح کی سازشی کہانیوں سے دور رہیے،
سائنس ایک حقیقت ہے, اللہ پر بھروسہ, اللہ پر یقین, اور اس کے بعد ڈاکٹرز جو کہتے ہیں, ہیلتھ ایکسپرٹس جو کہتے ہیں, پلیز اس پر عمل کیجئے, اور اللہ نے چاہا انشاءاللہ کسی نہ کسی طور پر یہ جو کرونا کے خلاف ویکسین ہے پاکستان پہنچے گی, تو ہم اس ویکسین کو آنے سے پہلے ہی رد نہ کر دیں, اس ویکسین کے لیے تیار رہیں, اور جیسے وہ ویکسین آئے انشاءاللہ اللہ کرے کہ وہ کرونا کے خاتمے میں مددگار ثابت ہو. ہم نے اس ویکسین کے حوالے سے کچھ انفارمیشن آپ سے شیئر کی, کوشش کریں گے آنے والے دنوں میں بھی اس حوالے سے شعور بیدار کرنے کے لیے, آگہی لانے کے لیے اپنے حصے کا کام کرتے رہیں, اپنے حصے کا کردار ادا کرتے رہیں. Fly with PIA and save gold. Register now. Scan QR code and register yourself to get gold and loyalty benefits. Powered by ARY Sahulat Wallet.